برادر اسلامی ملکوں میں کشیدگی ختم کرانے کا مشن، عمران خان ایران کا ایک روزہ دورہ مکمل کر کے وطن واپس روانہ۔ صدر حسن روحانی سے ملاقات میں کہا، خطے میں جنگ مغربی قوتوں کے مفاد میں ہے، پاکستان امن کے لیے کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہے، یہ پیچیدہ اور مشکل مسئلہ ہے لیکن اس خلیج کو دور کیا جا سکتا ہے۔ مظلوم کشمیریوں کے لیے آواز اٹھانے پر ایران کا شکریہ ادا کیا۔ عمران خان منگل کو سعودی عرب کا دورہ کریں گے۔ فضل الرحمان کا جمہوریت سے کوئی تعلق نہیں، وہ حلوے کی کشش پر رخ موڑ لیتے ہیں۔ معاون خصوصی فردوس عاشق اوان کی دھرنے والوں پر کڑی تنقید، کہا گمراہ ٹولہ عوام کو گمراہ نہیں کر سکتا۔ فواد چودھری بھی میدان میں آ گئے، مولانا فضل الرحمان کو اسلام آباد کی بجائے اسلام کی جستجو کرنے کا مشورہ۔ شوکت یوسف زئی نے مظاہرین کو خبردار کر دیا، کہا ریاست کے رٹ کسی کو چیلنج نہیں کرنے دیں گے۔ وردی پوش کارکنوں کے خلاف مقدمات قائم کرنے کا اعلان۔ کیا سرفراز احمد دل برداشتہ ہو گئے؟ قومی ٹی ٹوینٹی میں سندھ کی کپتانی چھوڑ دی، کہتے ہیں ٹی ٹوینٹی کپ میں کپتانی نہیں کروں گا، مینجمنٹ کو بتا دیا۔ کیا سرفراز بیٹنگ فارم کی وجہ سے قیادت سے الگ ہوئے؟ سوال اٹھنے لگے۔ اور برطانوی شاہی جوڑا کل چار روزہ دورے پر پاکستان پہنچے گا، مہمانوں کے استقبال کی تیاریاں مکمل۔ نور خان ایئر بیس پر معزز مہمانوں کو گارڈ آف آنر پیش کیا جائے گا۔ شاہی جوڑا وزیر اعظم اور صدر مملکت سے ملاقاتیں کرے گا۔ لاہور اور شمالی علاقہ جات کی سیر کرائی جائے گی۔ برادر اسلامی ملکوں میں کشیدگی ختم کرانے کا مشن، عمران خان ایران کا ایک روزہ دورہ مکمل کر کے وطن واپس روانہ۔ صدر حسن روحانی سے ملاقات میں کہا، خطے میں جنگ مغربی قوتوں کے مفاد میں ہے، پاکستان امن کے لیے کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہے، یہ پیچیدہ اور مشکل مسئلہ ہے لیکن اس خلیج کو دور کیا جا سکتا ہے۔ مظلوم کشمیریوں کے لیے آواز اٹھانے پر ایران کا شکریہ ادا کیا۔ عمران خان منگل کو سعودی عرب کا دورہ کریں گے۔ فضل الرحمان کا جمہوریت سے کوئی تعلق نہیں، وہ حلوے کی کشش پر رخ موڑ لیتے ہیں۔ معاون خصوصی فردوس عاشق اوان کی دھرنے والوں پر کڑی تنقید، کہا گمراہ ٹولہ عوام کو گمراہ نہیں کر سکتا۔ فواد چودھری بھی میدان میں آ گئے، مولانا فضل الرحمان کو اسلام آباد کی بجائے اسلام کی جستجو کرنے کا مشورہ۔ شوکت یوسف زئی نے مظاہرین کو خبردار کر دیا، کہا ریاست کے رٹ کسی کو چیلنج نہیں کرنے دیں گے۔ وردی پوش کارکنوں کے خلاف مقدمات قائم کرنے کا اعلان۔ کیا سرفراز احمد دل برداشتہ ہو گئے؟ قومی ٹی ٹوینٹی میں سندھ کی کپتانی چھوڑ دی، کہتے ہیں ٹی ٹوینٹی کپ میں کپتانی نہیں کروں گا، مینجمنٹ کو بتا دیا۔ کیا سرفراز بیٹنگ فارم کی وجہ سے قیادت سے الگ ہوئے؟ سوال اٹھنے لگے۔ اور برطانوی شاہی جوڑا کل چار روزہ دورے پر پاکستان پہنچے گا، مہمانوں کے استقبال کی تیاریاں مکمل۔ نور خان ایئر بیس پر معزز مہمانوں کو گارڈ آف آنر پیش کیا جائے گا۔ شاہی جوڑا وزیر اعظم اور صدر مملکت سے ملاقاتیں کرے گا۔ لاہور اور شمالی علاقہ جات کی سیر کرائی جائے گی۔